बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुम्मा मुबारक। क्योंकि मैं जो वीडियो ये तीनों बना रहा हूँ ये जुम्मतुल मुबारक पाक बबरकत दिन में बना रहा हूँ। जुम्मा पढ़ने के बाद खाना मैंने रोका हुआ है कि पहले ये काम हो जाए उसके बाद खाना खाता हूँ, क्योंकि आज जुम्मा है, आज बिरयानी डे या मुर्ग पुलाव डे। बाब पंजम जी हुस्न मामलात और माशरत, और इसमें तीसरा लेसन है जहाद फी सबीलिल्लाह। जहाद फी सबीलिल्लाह का मैनी और मफहूम क्या है ये जानेंगे हम। पैगाम पाकिस्तान, ये उलमा थे जिन्होंने, जब ये पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा दहशत गर्दी थी और जहाद के नाम पर फसाद मचाया जा रहा था, मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि जहाद सिर्फ स्टेट ऐलान कर सकती है। तो फिर हमारे उलमा को इकट्ठा किया गया और उन्होंने जनाब हर उसमें मकतब फ़िक्र का उलमा शामिल था, और 60 शायद 50-60 से ज़्यादा थे। बाकायदा टीवी पे लाइव दिखाया गया, और वहाँ पर उन्होंने पैगाम पाकिस्तान के नाम से एक मुतफ़िका जो है वो फतवा जारी किया था। तो इसमें हम फ़र्क जानेंगे कि जहाद फी सबीलिल्लाह क्या होता है और फसाद फिल अर्द क्या होता है, जिसको दहशत गर्दी कहते हैं। फितना, फसाद जो कत्ल से भी संगीन जुर्म है। फितना तो अशद्दो मिनल कत्ल। कुरान सुन्नत की रोशनी में जहाद फी सबीलिल्लाह की ज़रूरत और अहमियत जान सकेंगे। जहाद फी सबीलिल्लाह की क्या इक़साम है, शराइत के हैं और इनके दायरेकार के हैं। अमली जहाद सिर्फ हक में वक्त की इजाज़त से हो सकता है। लो जी, टॉपिक आया हुआ है। जहाद फी सबीलिल्लाह में अफराद की इनफरादी और इज्तिमाई जिम्मेदारियों को जायज़ा ले सकेंगे। पहले हम सिक्यूज़ करते हैं। जहाद बिस्सैफ, ये तलवार से जो जहाद है उसको जहाद बिस्सैफ कहते हैं। ये इजाज़त दी गई मुसलमानों को हिजरत मदीना के बाद। तो फिर वो जो है ना वाक़या पेश आ गया, ग़ज़वा बदर आ गया पहले। कुरान हकीम में मुतअद्दिद मौक़े पर बदनी जहाज़ के साथ माली जहाद का भी हुक्म दिया गया है, यानी अपनी जानों और अपने मालों के साथ जहाद करना। नबी अकरम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नफ्स के ख़िलाफ़ जो जहाद है उसको जहाद अकबर कहा है। ये जहाद अकबर इसको कहा जाता है। दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ मुतफ़िका फतवा के मुताबिक अमल बिल मारूफ़ और वनही अनिल मुनकर के नाम पर शहरियों का कानून हाथ में लेना नाजायज़ है। कोई शख्स डंडा उठा के ये नहीं कह सके लो जी मैं शरीयत नाफिज़कार हूँ। याद रखें, डंडा से शरीयत नाफिज़ होना होती तो अब तक कहाँ से कहाँ हो चुकी होती। इस दीन की असल, आप पहले तो लोगों का ज़हनों को चेंज करें। आप बच्चों को तालीम स्टार्ट कराएं, आप उनको बताएं, आप अपने घर में जो अखलाकियात हैं वो शुरू करें, तो आप खुद ही एक शानदार कौम बनेंगे। ज़ोर ज़बरदस्ती से मैं बता रहा हूँ कोई काम नहीं हो सकता, मसला ये है। तो फिर इसमें ज़ाहिर बात हम सब की कमज़ोरी है। इस दीन की असल इस्लाम है, नमाज सतून है और जहाद इसकी चोटी है। ठीक, जहाद का इस्लाही मायने बयान करें। पेज नंबर 118। जहाद का लफ्ज़ जेद से निकला है। जेद के मानी है वुसअत, ताकत और तकलीफ, मुशक्क़त। इस्तिलाह में नेकी और खैर के कामों में और दीन की सरबुलंदी और खिदमत के लिए अपने जानो माल और तमाम वसाइल से इंतहाई कोशिश करना और हर तरह के मशक्क़त और तकलीफ़ को बर्दाश्त करना, हत्ता कि जान तक की परवाह न करना। ये स्पेलिंग की मिस्टेक है, चूँकि नई किताब है। वाह यहाँ पर अलहदा है और ना अलहदा, नून है अलहदा है, और इसकी जगह वाह ये वाली आएगी। परवाह न करना जहाद कहलाता है। फिर भी आप अपने टीचर से पूछ लें, वो आपको ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं। मैं तो बस गुजारिश करता हूँ। जहाद बिस्सैफ की इजाज़त कब और क्यों दी गई थी? क्योंकि शरपसंदी बढ़ती जा रही थी मुशरिकीन मक्का की, और ये वक़्त था कि अब उनको रगड़ा दिया जाता। पेज नंबर 119। जहाँ तक जहाद बिस्सैफ का तल्लुक़ है तो हिजरत मदीना के बाद इसकी इजाज़त दी गई, क्योंकि जब अहले मक्का ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों को तकलीफ़ें एज़ाएँ दी, आप सल्लम के जान लेने का मंसूबा बनाया, तो फिर अल्लाह ताला के हुक्म से आप सल्लम ने मदीना की तरफ हिजरत की थी। मुशरिकीन मक्का ने हिजरत के बाद भी मुसलमानों को मदीना में चैन से न रहने दिया, और वहाँ पर जो यहूदी रहते थे उनसे साज़बाज़ करके मदीना पर हमला आवर होने के मंसूबे बनाए। इस सूरत हाल में अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को लड़ाई की इजाज़त दे दी, जो इससे पहले हासिल नहीं थी। यहाँ तक
پھر اس کے کچھ عرصے بعد ہی جو ہے نا وہ جنگ بدر سے قبل مسلمانوں پر جہاد کو فرض کر دیا گیا تھا. اگلا شارٹ کوسچن، حدیث مبارکہ میں کس شہید کی جنت سے دنیا میں لوٹنے کی خواہش کو بیان کس طرح کیا گیا ہے؟ کوئی شخص جنت سے واپس نہیں آنا چاہے گا سوائے شہید کے، اور وہ شہید جو اللہ تعالیٰ کے راہ میں جہاد کرتا ہوا شہید ہوا ہے، کیونکہ اس کو اتنے زیادہ انعام اور اکرام دیے جانے ہیں کہ وہ ایک دفعہ پھر خواہش کرے گا، بلکہ کیا لکھا ہوا ہے کہ بار بار خواہش کرے گا کہ مجھے شاید کہیں 7 دفعہ بھی لکھا ہوگا کہ مجھے دوبارہ دنیا پہ بھیجا جائے، پھر اللہ تعالیٰ کی راہ میں مرتا ہوا شہید ہو جاؤں، اور پھر مجھے اللہ تعالیٰ اپنے انعام و اکرامات سے نوازے. یہ میرا خیال ہے یہ ہے جی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو جنت میں داخل ہونے کے بعد، پیج نمبر میرے حال میں بتا چکا ہوں، پیج نمبر نیچے ہے 120 پیج. کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو جنت میں داخل ہونے کے بعد واپس دنیا میں لوٹنے کی خواہش کرے اگرچہ اسے دنیا کی ہر چیز دینے کی پیشکش کر دی جائے، مگر شہید وہ 10 بار 10 بار لکھو کہ یہ چاہے گا، مطلب بہت زیادہ کہ دنیا میں واپس آئے اور اسے قتل کر دی جائے اللہ تعالیٰ کی راہ میں. یہ سب کچھ اللہ کے ہاں اپنے اجر کو دیکھنے کی وجہ سے ہوگا. سبحان اللہ. صحیح بخاری 28-17. پہلا لانگ سوال، جہاد فی سبیل اللہ، جہاد کی اقسام بیان کریں. 121. یہ جی یہاں سے سٹارٹ کر دیں. مشہور لانگ سوال ہے، ویری ویری امپورٹنٹ. اوور آل اسلام میں جہاد کا سفر بہت وسیع ہے. اس کی اقسام، جہاد بالسیف جو وطن کے دفاع کے لیے لڑائی میں حصہ لینا چاہیے، اسے بدنی جہاد کہا جاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے افضل ہے. اس کا افضل بہت زیادہ ہے کیونکہ انسان اپنی جان کو دین کے دفاع کے لیے پیش کرتا ہے. کامن سینس کی بات ذہن میں رکھیں، اگر دشمن ملک آپ کے ملک پر حملہ کرتا ہے تو آپ نے یہ نہیں کہنا کہ نہیں جی ہماری فوج جو ہے لڑنے کے لیے، وہ جہاد سب پہ وہ، کیونکہ ملک تو سب کا تھا، اور ملک اگر کسی ملک میں اسلام کا نظام ہے، اسلامی ملک ہے، تو پھر وہ دین کے لیے آپ جہاد کریں گے، یعنی یہ سب کی ذمہ داری پھر بن جاتی ہے. اگر اس راستے میں اس کی جان بھی چلی جائے تو وہ شہید کہلاتا ہے، جس کا اللہ تعالیٰ کے یہاں بہت بڑا اجر ہے. نہیں یہاں تک صرف کرنا ہے میرا خیال. اچھا لانگ سوال ہے. اوکے. اگر وہ جنگ سے زندہ واپس بچ کر آ جائے تو اسے غازی کہا جاتا ہے. یہ شارٹ کوسچن آ سکتا تھا کہ غازی سے کیا مراد ہے. یہ بھی بہت بڑا معزز لقب ہے، یہاں سے لے کر یہاں تک کہ غازی کسے کہتے ہیں. مجاہد کسے کہتے ہیں؟ جو جہاد پر اللہ تعالیٰ کے لیے جاتا ہے. جہاد بے نفس دوسری قسم، انسان اپنی نفسانی خواہشات کے خلاف جہاد کرے. اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاد اکبر کا نام بھی دیا تھا. یہ دیکھیں جہاد اکبر. پھر جہاد بالمال، اپنے مال سے جو ہے نا وہ، یعنی اسلام کی سربلندی کے لیے، فلاح بہبود کے لیے اپنا مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرے. اور اس لیے قرآن حکیم میں متعدد موقع پر مالی جہاد کا بدنی جہاد کے ساتھ ذکر فرمایا ہے، کیونکہ انسان مال سے بہت محبت کرتا ہے اور یہ جہاد انسان کو بہت مشکل لگتا ہے. پھر جہاد باللسان و بالقلم، زبان سے اور قلم سے. یہ علماء کا کام ہے کہ وہ اپنی زبان سے اور اپنی قلم سے عمل بالمعروف و نہی عن المنکر کا نظام رائج کریں، لوگوں کو نیکی کی طرف بلائیں اور برائیوں سے ان کو علیحدہ کریں. یہ جناب آپ کا سوال ختم ہو رہا ہے، اہمیت کا عامل ہے. لو جناب لانگ کوسچن نمبر 2 جو ہے وہ ہے جہاد فی سبیل اللہ سے کیا مراد ہے. جہاد کی فرضیت قرآن پاک کے بیان کریں. پیج نمبر 118 اینڈ 119. میرا خیال ہے پہلا پیج یہ ہے، یہاں سے سوال شروع ہو رہا ہے. سوال میں کہہ رہا ہوں سوال یہاں سے سٹارٹ کریں گے جناب. پہلے وہی شارٹ کوسچن کریں گے، پھر حدیث شریف میں بات کریں گے، پھر جہاد کی جو ہے وہ فرضیت اور اہمیت بیان کریں گے. میرا خیال ہے بس یہیں تک بتانا ہے بس. اوکے صرف یہیں پوچھا گیا ہے، جتنا سوال اتنا جواب بس. تیسرا سوال ہے جناب آپ کا آخری، جو کہ چیپٹر کا آخری لانگ سوال ہے. پیغام پاکستان کے نام پر جاری ہونے والے فتوے کو. پیج نمبر 121 آخری ٹاپک ہے، بڑا مشہور. یہ جہاد دہشت گردی پیغام پاکستان. جہاد میں سب سے افضل جہاد بالسیف ہے، تاہم اس سلسلے میں احتیاط کی ضرورت ہے، کیونکہ جہاد بالسیف سب پر فرض نہیں ہے اور نہ ہی کسی اسلامی ریاست یا معاشرے میں افراد یا گروہ اپنی مرضی سے اس کا اعلان کر سکتے ہیں، بلکہ یہ ریاست کا حق ہے اور اس کی ذمہ داری ہے.
اور جہاد بالسیف اسلامی ریاست پر حملے کی صورت میں اس کے دفاع میں کیا جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. یا کسی خطے میں مسلمانوں کے وجود کو ختم کرنے کی کوشش، جیسے آج کل فلسطین میں جو ظلم کیا جا رہا ہے وہ تو مکمل طور پر ختم کر دیا گیا ہے. یہی صورتحال اب بعد میں پھر آپ نے دیکھا کہ شان کے اندر کیا کیا گیا ہے. وہ جو باہر سے اسرائیل نے بمباری کی اور ان کے وہ ڈیفنس سسٹم ختم کیا ہے. پر چلے وہ ایز اے ملک تو قائم ہے، لیکن جو فلسطین ہے اس کو تو ختم کیا جا رہا ہے ٹوٹلی. یا ان علاقوں پر قبضہ کرنے یا ان کو دین سے پھیرنے کے لیے طاقت کے استعمال کے خلاف کیا جاتا ہے. اور یا کہ پھر بتا دیں کہ پاکستان کے جید علماء نے متفقہ طور پر جناب 1800 علماء تھے جی جنہوں نے دستخط کیے تھے بھائی صاحب. اور یہاں تک جناب یہ سوال آپ کا ختم ہو رہا ہے. لو جی پھر الحمدللہ رب العالمین 5 چیپٹر مکمل. انشاءاللہ جناب ملاقات ہوتی ہے پھر چیپٹر نمبر 6 اور 7 کے ساتھ. میری کوشش ہے روزانہ، کیونکہ اسکولس بھی کھلنے والے ہیں دوبارہ، بچے بھی سردی کی چھٹیاں گزار چکے ہیں، نیڑے لگ گئی ہیں. ویسے تو آج میرا خیال ہے 2 یا 3 تاریخ ہے